बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं आप सब का शुक्रगुजार हूँ। आपने हमारा जो बलूचिस्तान का पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का यौम तासीस और उसके इर्द गिर्द जो हमारे प्रोग्राम्स थे, बहुत अच्छा आपने हमारा कवरेज भी किया। बेहतर तो ये होता कि मैं आपका प्रेस क्लब आके वहाँ एक इंटरेक्शन रखते, लेकिन इंशाल्लाह ऐसे भी आगे जाके मौके मिलेंगे हमें। खुशी इस बात की कि आज हम बलूचिस्तान के सहाफ़ी से, जो पाकिस्तान के सबसे बहादुर सहाफ़ी होते हैं, उनसे मेरा एक इंटरेक्शन होगा। मैं शुरू तो ऑब्वियसली इस बात से करना चाहूँगा कि मैं बलूचिस्तान के अवाम और क्वेटा शहर के अवाम का शुक्रगुजार हूँ कि यौम तासीस का पीपल्स पार्टी का हमारा जलसा को कामयाब करवा के इन्होंने ये पैगाम पूरे पाकिस्तान और पूरी दुनिया में भेजा है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जियाले बलूचिस्तान में आज भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ खड़े हैं। और वो यादें ताज़े किए हैं कायदे अवाम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के, शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की। और मैं अपने सूबाई तंजीम को, अपने पार्टी के लीडर्स को, अपने ओहदेदारों का और मेरे ख़ास तौर पे कारकुन के शुक्रगुजार, जिन्होंने दिन रात मेहनत की, सब मिल के मेहनत करके अब हमारा यौम तासीस को एक तारीख़ी यौम तासीस बना दिए हैं। अब आगे जाके इंशाअल्लाह ताला फरवरी 8 को इलेक्शंस हैं और मुझे यकीन है कि ये इंशाअल्लाह हमारा जिद्दोजहद जारी रहेगा, हमारा मेहनत जारी रहेगा और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ही बलूचिस्तान के में इलेक्शंस जीतेंगे और हम इंशाअल्लाह ताला बलूचिस्तान में हुकूमत बनाएंगे ताकि हम यहाँ के अवाम की खिदमत कर सके, यहाँ के अवाम का नुमाइंदगी कर सके, यहाँ के अवाम बलूचिस्तान के अवाम की आवाज़ बन सके और उनके मसाइल के हल निकाल सके। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का और बलूचिस्तान का एक पुराना हमारा एक तारीख़ है। शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो कायदे अवाम ने बलूचिस्तान को सूबा बनाया तो सदर ज़रदारी ने 18वीं तरमीम करके NFC अवार्ड करके आगाज़े हकूक़े बलूचिस्तान इंट्रोड्यूस करके वो सूबाई खुद मुख्तारी, वसाइल पे मालकियत और बहुत से जो यहाँ के ग्रास रूट्स के ग्राउंड लेवल्स के इशू थे, तारीख़ी ज़ख्म थे, उनको एड्रेस करने की कोशिश की। बलूचिस्तान को अपने नेबर्स के साथ ट्रेड करने में ईरान के साथ जो ईरान पाकिस्तान गैस पाइपलाइन का बुनियाद रखा, गवादर पोर्ट का और सीपा का बुनियाद रखे, इस सोच के साथ कि पाकिस्तान के जो पासमानदा इलाके हैं, पाकिस्तान के जो वो इलाके दहशतगर्दी के शिकार रहे हैं, उनमें हम तरक्की लेकर आए, उनके अवाम को हम रोज़गार के मौके दें। उनके अवाम के लिए ही ये सोच था कि अगर हम इनको रोज़गार देंगे, अगर इनके असल मसाइल को हल निकालेंगे तो हम इस दहशतगर्दी का, इंतहा पसंदी का मुकाबला कर सकेंगे। बहरहाल जो रूट, जिस रूट से सीपैक को शुरू होना चाहिए था, वो पर इस तरीके से नहीं हुआ और पंजाब और सिंध का रूट पे पहले काम हुआ है, मगर फिर भी हम समझते हैं कि इस मंसूबे में बहुत पोटेंशियल है। बलूचिस्तान के, पाकिस्तान का मुस्तकबिल, मईशत इस मंसूबे का कामयाबी से जुड़े हुए हैं और मेरा ख्याल में इसका कामयाबी सिर्फ तब हो सकता है जब मुकामी लोगों का स्टेक हो, मुकामी लोगों का फ़ायदा हो, मुकामी लोगों का ओनरशिप हो, तो फिर हम असल मानों में कह सकेंगे कि चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर ना सिर्फ कामयाब हुआ है मगर इसका ओनरशिप अवाम के पास है। ये हमारा सोच है, ये हमारा कोशिश इंशाअल्लाह ताला होगा कि हम बलूचिस्तान के अवाम के इन मसाइल को एड्रेस कर सकें, यहाँ के नौजवानों को रोज़गार दिलवा सकें, यहाँ के किसानों को, मज़दूरों को सहूलतें फराहम कर सकें, यहाँ के गरीबों को
وہ ان کے تکلیف کم کر سکے. یہ ہمیشہ پاکستان پیپلز پارٹی کا تاریخ نے یہ ثابت کیا ہے، اور انشاءاللہ تعالی آگے جا کے یہی ہمارے مقصد ہوگا. میں نے جلسہ میں بھی کہا تھا کہ پیپلز پارٹی کا کوئی سیاسی مخالف نہیں ہے. ہم قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کی جماعت ہیں، ہم شہید محترمہ بینظیر بھٹو کی جماعت ہے. میں یہ کہوں کہ فلانا کھلاڑی یا فلانا بندہ ہمارا سیاسی مخالف ہے تو یہ غلط بات ہوگا. ہمارا اگر مخالف ہے، ہمارا اگر مقابلہ ہے تو وہ مہنگائی سے ہے، ہمارا مقابلہ غربت سے ہے، ہمارا مقابلہ بے روزگاری سے ہے. اور انشاءاللہ تعالی پاکستان کا نیا نسل، پاکستان کا نوجوان نسل ان تمام مسائل کا مقابلہ میرے ساتھ کریں گے، اور ہم ان مسائل کا حل نکالیں گے. آپ سب کا بہت شکریہ. لیول پلینگ فیلڈ کی آپ نے ہمیشہ بات کی ہے، ایک KMLN کے علاوہ تمام سیاسی جماعتوں کا یہی مطالبہ ہے، تو کیا دیگر جماعتوں یعنی کیٹیگری اے اور بی یہاں پہ نظر آ رہا ہے، دیگر جماعتوں کے ساتھ آپ انتخابی مہم کی طرف کی آئی ہے، اپنے نیشنل اسمبلی اور پروونشل اسمبلی کے انتخاب کے لیے انتخابی جات کریں گے آپ؟ دیکھو، جہاں تک لیول پلینگ فیلڈ کی بات ہے، باقی جماعتوں کا یہ مطالبہ حالات کے مطابق سے آتے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی کے یہ تاریخی مطالبہ ہے. شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے اگر اپنی 30 سال کی جدوجہد میں 1973 کی آئین کی بحالی کی جدوجہد کی، تو ساتھ شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے فری اور فیئر الیکشنز کے لیے، لیول پلینگ فیلڈ کے لیے جدوجہد کی. چاہے وہ 88 کے الیکشن ہو جب IJI کو بنایا گیا پاکستان پیپلز پارٹی کو روکنے کے لیے، چاہے وہ دوسرے صورت میں جو بھی اس قسم کے چیزیں کیے گئے ہیں، ہر وقت پاکستان پیپلز پارٹی کا یہ مطالبہ رہا ہے کہ سب کے لیے فری اور فیئر الیکشنز ہو، لیول پلینگ فیلڈ ہو. ہم واحد جماعت ہیں جو اپنے لیے اسپیشل فیلڈ نہیں مانگتے، ہم سب کے لیے لیول پلینگ فیلڈ مانگتے ہیں. مگر آپ بلوچستان سے تعلق رکھتے ہیں، آپ نے بلوچستان کا ہر الیکشن دیکھا ہے، آپ مجھ سے بہتر جانتے ہوں گے کہ اگر ہمیں ماضی میں یا آپ کو ماضی میں کوئی لیول پلینگ فیلڈ کا الیکشن ملا ہے یا نہیں. ہم انشاءاللہ تعالی جو بھی حالات ہم جانتے ہیں، ہر پچ پہ کیسے کھیلا جاتا ہے پیپلز پارٹی کو جانتا ہے، اور انشاءاللہ تعالی ہم فیبروری 8 کو تمام پاکستان کو، تمام دنیا کو ایک اچھا سرپرائز دیں گے. آپ سے پہلے بھی ایک پارٹی کی لیڈرشپ آئی تھی، اب آپ کیا سمجھتے ہیں جب آپ 4 دن گزارے ہیں بلوچستان کے اندر پیپلز پارٹی کے کیا پراسپیکٹس ہیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا پراسپیکٹس تو ہمیشہ بلوچستان میں تھے اور ہیں. ایک گیپ تھا، ایک فقدان تھا، ایک کنیکٹیوٹی کا ایشو تھا. انشاءاللہ تعالی ہم اس کو ایڈریس کر رہے ہیں. ہم نے ایک آغاز لیا ہے جو اس کا رسپانس ہے وہ ہمارے ایکسپیکٹیشن سے بھی بہتر ہے، اور ہم تو عوامی کیمپین چلانا چاہتے ہیں. ہم عوام پہ ہی بھروسہ کرتے ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ عوام طاقت کا سرچشمہ ہے، ان کو ہی یہ فیصلہ کرنا چاہیے، اور عوام کی ہم چاہتے ہیں ان کا سپورٹ ملے. اس لحاظ سے پاکستان پیپلز پارٹی کا جو یہ چند دنوں کی ایکٹیویٹی رہے ہیں بہت ہی کامیاب ہے. پاکستان میں بدقسمتی یہ کہ پہلے سے یہ تاثر دیا جا رہا ہے کہ فلاں پارٹی کا جو نیکسٹ حکومت بننے جا رہی ہے، ایک تو اس تاثر کو ختم کرنے کے لیے آپ کی کوئی ڈیمانڈ، اور اس حوالے سے بلوچستان میں جو جس طریقے سے یہاں پہ باپ پارٹی کے بہت سے لوگ چلے گئے اس پارٹی میں، تو پہلے رجحان بھی بس پارٹی کی طرف تھا، تو کیا ایسا نہیں لگتا ہے کہ کوئی اشارہ ملا یا ان کا ٹریک چینج کر دیا گیا ان کو اس طرف جانے، اور یہ تاثر دیا جا رہا ہے پہلے سے ہی کہ فلاں پارٹی کی حکومت بننے جا رہی ہے، اس تاثر کو میں سمجھتا ہوں ہر الیکشن میں ایسے کچھ لوگ ہیں جو یہ تاثر پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں، مگر اس کا جواب، بہترین جواب جو ہے وہ عوام ہی دے سکتے ہیں. اور کل بلوچستان کے عوام نے اس کوشش کا رد عمل دے دیا ہے. بلوچستان کے عوام نے دکھا دیا ہے کہ وہ کن کے ساتھ ہے. اب باقی رہتے ہیں الیکشنز کی بات. پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما جانتے ہیں کہ الیکشنز کیسے لڑے جاتے ہیں اور کیسے جیتنا ہے.
آپ کیا ان لوگوں کو ترجیح دیں گے آپ شامل ہوئے جو آپ کے پرانے ورکر جنہوں نے ماشاء اللہ کی سبزیاں جھیلی اس کے بعد بھی؟ دیکھو جہاں تک ٹکٹس کی بات ہے یا پاکستان پیپلز پارٹی کے الیکشنز کی کینڈیڈیٹس کی بات ہے، ہمارا پارٹی کا ایک تاریخی پروسیس ہے. ہر الیکشن میں ہم بورڈ بناتے ہیں، بورڈ بیٹھتے ہیں، ہم ہر کینڈیڈیٹ کو کنسیڈر کرتے ہیں. آبویسلی دل میں ہمارا پاکستان پیپلز پارٹی کے وہ جیالے جنہوں نے قربانی دی، جنہوں نے محنت کی، جنہوں نے بہت سخت ٹائم پارٹی کے ساتھ گزارا، ان کے لحاظ ہے، ان کا رسپیکٹ ہے، وہ ہمارے احساسے ہیں. جب الیکشنز کی سوال آتے ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی نے جیتنا ہے. ہم نے جیتنا ہے تاکہ ہم پاکستان بلوچستان کے اور پورے پاکستان کے عوام کی خدمت کر سکے، ان کا بھی خدمت کر سکے جنہوں نے پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ اپنی بنیاد سے لے کے آخری وقت سے انہوں نے ہمارے ساتھ دیا ہے. ہر سیاسی جماعت کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ہم نے الیکشن جیتنا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ہم ایسے خوبصورت کمبینیشن بنائیں گے، ہر علاقے میں ایسی کمبینیشن بنائیں گے جس سے ہم الیکشن جیت سکتے ہیں اور اپنے پارٹی کو اکاموڈیٹ کر سکتے ہیں. ندیم کوسا صاحب کون ہیں؟ اس کے علاوہ آپ نے یہ بھی کہا کہ مطلب مفاہمت کی سیاست ہونی چاہیے، لیکن آپ اپنے جلسے اس میں پی ٹی آئی کو بھی، نون لیگ کو بھی اور دیگر جماعتوں کو بھی نشانے پر لے رہے ہو، تو اس سے مفاہمت کی سیاست کو نہیں ہونی، کوئی ایسا طریقہ ہونا چاہیے کہ آپ مفاہمت کی سیاست کی طرف جا سکیں. بھائی ایک تو بالکل میں سمجھتا ہوں کہ وقت آ گیا ہے کہ ہم ایک نئے سیاست پاکستان میں متعارف کریں. یہ جو تقسیم، نفرت اور انا کی سیاست، ذاتی دشمنی پر پہ جہاں سیاست پہنچ چکا ہے، یہ نہ پاکستان کے لیے اچھا ہے، نہ پاکستان کے عوام کے لیے، نہ ہمارے سیاست کے لیے. اور میرا یہ ہمیشہ کوشش رہا ہے کہ ہم ایک میں نے کبھی اپنی سیاست کرتے ہوئے نہ تقسیم کی سیاست کی، نہ نفرت کی سیاست کی، نہ گالم گلوچ کی سیاست کی. ہم چاہتے تو ہے کہ ہم سب کے ساتھ مل کے کام کریں. ساتھ ساتھ میں الیکشن کیمپین میں ہوں. میں تو عمران خان وزیر اعظم کا نعرہ یا میاں صاحب وزیر اعظم کا نعرہ لگا کے تو اپنا الیکشن کیمپین نہیں چلاؤں گا. بھائی یہ مجھے نہیں پتا، جیو کا بہت فکر ہے کہ میں جا کے الیکشن کیمپین میں کیوں ان کا لیڈر کے بارے میں بات کر رہا ہوں. بھائی میرا نظریاتی اختلافات ہے، ان کا اپنا تاریخ ہے، میرا اپنا تاریخ ہے، اور الیکشن کے دور میں اپنا نظریہ، اپنا آئیڈیالوجی اور اپنا منشور پہ چلوں گا. اور میرا مطالبہ ہے میاں صاحب سے بھی کہ وہ انتظامیہ کے بجائے اپنا نظریہ پہ، اپنا منشور پہ الیکشن لڑے. وہ ووٹ کو عزت دلوائے، ووٹ کا بےزتی نہ کرے. وہ اس کا بہتری ہوگا، اس میں میرا بہتری ہوگا، اس میں ملک کا بہتری ہوگا. صاحب آپ نے کہا کہ اسد زرداری صاحب نے وفاق سے متعلق کچھ زیادتیاں ہوئی تھی بلوچستان میں، ان سے جو ہے انہوں نے معافی مانگی ہے، لیکن یہ جو تسلسل ہے ذاتیوں کا یاد بھی جاری ہے، لاپتہ افراد کیمپ بھی بلوچستان میں جاری ہے، اسی طرح تربت میں بھی جو ہے دھرنا جاری ہے، ہر طرف جو ہے یہ معاملہ تاحال جاری ہے. کیا آپ جو ہے اب الیکشن جیت کر دوبارہ معافی مانگیں گے یا جو ہے یہ ذاتیات یہ ختم کریں گے؟ یہ جو ہے پی ٹی آئی کا انٹر پارٹی جو الیکشن ہے وہ بھی ہوئے ہے، چیئرمین جو ہے بیرسٹر گوہر کو جو ہے نامزد کیا، اس پر کیا کہیں؟ جہاں تک معافیاں ہیں، میرا خیال میں وہ ضروری تھا. مشرف کی آمریت کے بعد جب آپ جو ویسے بہت سے ظلم ہوتا رہا بلوچستان کے ساتھ، نواب اکبر بگٹی کے ساتھ جو ہوا، جو آگ بلوچستان کو، بلوچستان کے معاشرے کو لپیٹ رہا تھا، اس کو ایڈریس کرنے کے لیے صدر زرداری صاحب نے ضرور معافی مانگی. مگر معافی پہ تو صرف معافی نہیں مانگی، معافی مانگی، 18ویں ترمیم پاس کر کے اختیارات دیے صوبے کو، NFC پاس کر کے وسائل دیے صوبے کو، آغاز حقوق بلوچستان انٹروڈیوس کر کے صحت، تعلیم، روزگار،
آپ کی تمام کے تمام مسائل کے لیے ایک روڈ میپ، ایک راستہ دکھایا. تاکہ معافی تو بہت ضروری ہوتا ہے، لیکن ان ایشوز کو ایڈریس کرنے کی بہت ضروری ہے، ان فالٹ لائنز کو کور کرنے کے لیے کام کرنے کی ضرورت ہے. تو اس بار اگر اللہ تعالیٰ نے ہمیں موقع دیا، میں چاہوں گا کہ میں نہ صرف جہاں معافی کی ضرورت ہے معافی دینے کے لیے تو تیار ہیں، لیکن جو مسائل ہے، جو زخم ہے، اس کو میں ایڈریس کرنا چاہتا ہوں. میں سمجھتا ہوں کہ اتنا مشکل کام نہیں ہے، ہم یہ کام کر سکتے ہیں. ہم نے یہاں کے عوام کو اپنی سیاست میں، اپنے معیشت میں، اپنے ریاست میں اسٹیک ہولڈرز بنانا، یہ اتنا میرے خیال میں مشکل کام نہیں ہے، اور یہ کام انشاءاللہ تعالیٰ کر کے دکھائیں گے. جب سے میاں صاحب آئے ہیں، مسلم لیگ نون کا اور یہ جس طریقے سے جلسہ ہوا، اس امپریشن کو ضرور عام پبلک میں ایک دھچکا لگا ہے، مگر امید ہے کہ ہم انشاءاللہ تعالی آگے جا کے اس ایشو کو بھی ایڈریس کریں گے. ہم چاہتے ہیں کہ ہم اس ملک کو ایک اچھا طریقے سے چلائیں، جہاں سارے ادارے اپنے دائرے میں رہ کے کام کریں. اور ہمارا اعتراض بھی خان صاحب کا دور میں یہ تھا کہ عمران خان اس ملک کا ہر ادارہ اپنا ٹائیگر فورس بنانے کی کوشش میں تھا، چاہے وہ ہمارا جوڈیشری ہو، جو اس نے وہ جسٹس فائز عیسیٰ کے خلاف ریفرنس فائل کیا، تو کوشش یہی تھا کہ اس ادارہ کو اپنا ٹائیگر فورس بنانا. ہر ادارہ اس نے اس کا یہی مقصد تھا کہ اپنا پارٹی کا ونگ بنایا جائے. اور الحمدللہ، شکر الحمدللہ، ہم نے اس سازش کو ناکام کروایا. اب ہمیں پاکستان میں جمہوریت کو طاقتور بنانے کے لیے، سویلین انسٹیٹیوشنز کو طاقتور بنانے کے لیے، پاکستان پیپلز پارٹی کا ہمیشہ یہ سوچ رہا ہے کہ ایوولوشن اوور ریوولوشن. اور جتنا ہم کام کریں گے، جتنا ہم محنت کریں گے، جتنا ہم پرفارم کریں گے، اتنا ہم اپنا سپیس واپس لے سکیں گے، اور آہستہ آہستہ سارے ادارے جو ہیں اپنے اپنے دائرے میں رہ کے کام کر سکیں گے. پاکستان سمیت جو کسی دنیا کے ممالک ہیں، ان میں جو اصل مسائل ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کی وجہ سے ہے. تو ہمیں دیکھتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ ایک پارٹی جو اپنا کندھا پیش کرتا ہے، پھر مخالف ہوتے ہیں، اور پھر جب اس کی باری ختم ہو جاتی ہے پھر دوسرا کندھا پیش کرتا ہے. تو آپ ایک نوجوان سیاستدان ہیں، آپ نظریے کی بات کرتے ہیں، تو کیا آپ یہ ایسا انیشیٹو لیں گے کہ تمام سیاسی جماعتوں کو اس بات پہ اکٹھے کریں کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کا مقابلہ کریں اور اس کا جو مقام ہے اس کو وہاں لے جا کر کھڑا کریں؟ بھائی بہنیں، تو اب یہ 3 نسلوں سے ہم یہ جدوجہد کر رہے ہیں، اور پاکستان کی تاریخ کچھ ایسا ہے، آپ نے دیکھا ہے کہ کوئی ایسے حکومتیں بنے ہیں جو بالکل ہی سلیکٹڈ حکومتیں رہے ہیں، وہ بھی ناکام، اور جو کانفرنٹیشنل حکومتیں بنے ہیں کچھ ان میں سے ہم. میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا ڈیلیوری کو اس کانفرنٹیشن سے نقصان بھی ہو. اسٹیبلشمنٹ چاہے پاکستان کا ہو یا دنیا کا ہو، ایک ریالٹی ہے. میں ایک نوجوان سیاستدان ہوتے ہوئے میں چاہتا ہوں کہ اس اسٹیٹس کو اس طریقے سے ہم تبدیلی لے کر آئے کہ ہم کانفرنٹیشنل سیاست کے بجائے ہم کنسنسس کی طرف لے کے جائیں، اور سارے سیاسی جماعتوں کے درمیان، سارے انسٹیٹیوشنز کے درمیان ایک کنسنسس کے مطابق فیصلے کیے جائے، اور وہ کنسنسس کو پھر لانگ ٹرم ہم اس پہ عمل درآمد بھی کر سکیں. یہ نہیں ہو سکتا کہ پورا پاکستان کو بتایا جائے 2018 میں کہ یہ جو خان ہے یہ آپ کا مسیح ہے، آپ نے انہی کے ساتھ دینا ہے، باقی سب تو گندے ہیں. اور پھر 2023 آ جائے تو اب جو ہے کوئی اور یہ فرشتہ ہے، باقی سب گندے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ ہم سب انسان ہیں، غلطی اس سب میں ہے. کسی نے اچھا کیا تو وہی انہوں نے کہیں غلطی کیا ہوگا، اور ہمیں اپنے ملک کی سوچنا چاہیے، اپنے عوام کی سوچنا چاہیے. There's 24 hours in a day. Now وہ 24 hours میں یہاں ہر کسی کے ساتھ لڑوں،
کیا اس 24 آورز میں اپنا سیاست کروں اور اپنے عوام کی خدمت کروں؟ تو میرا خواہش یہ ہوگا، میرا کوشش یہ ہوگا کہ ہم جو عوام اس وقت تکلیف میں ہیں، جو مہنگائی، بے روزگاری اور غربت تاریخی سطح پہ پہنچ چکا ہے، جو معاشی بحران پاکستان اس وقت سے گزر رہے ہیں، ہم نے اپنا تاریخ میں ایسے معاشی بحران سے نہیں گزرے. تو اصل مسئلہ یہ ہے. اس مسئلہ کو اگر ہم نے ایڈریس کرنا ہے تو آپ کو پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت بنانا پڑے گا. پاکستان پیپلز پارٹی وہ واحد جماعت ہے جو پورا وفاق کو، سارے اداروں کو، سارے سیاسی جماعتیں کو، سارے طبقے کو، ساری زبان بولنے والے کو، سارے علاقے کو ساتھ لے کے چل سکتے ہیں. خدا نہ خواستہ نون لیگ کا حکومت بنتا ہے تو وہ اپنا انتقام کی سیاست، اپنی ذاتی مفاد کی سیاست کے چکر میں میرا ملک اور میرا عوام کو نقصان پہنچائیں گے. خدا نہ خواستہ خان صاحب کی حکومت بنے تو وہ اپنا ذاتی مفاد، اپنا انتقام، اپنا وہ نفرت کی سیاست کرتے ہوئے اس میں میرے عوام اور ملک کو نقصان ہوگا. راستہ میرے سامنے ایک ہی نظر آ رہا ہے کہ یہ پرانا سیاست کے بجائے نیا طرز سیاست شروع کریں جو نیگیٹیوٹی کے بجائے پازیٹیوٹی پہ مبنی. ہم نے سنا کہ بھاجپا ڈاکٹر کرنے کی بات کی، اس نے بڑا امپاور کیا ہے ہمارے بلوچستان جیسے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کتنا ڈینجرس ہوگا؟ ہاؤ ڈینجرس دیٹ ول بی ٹیمپر ود 18th amendment؟ میرے خیال میں یہ ملک کے لیے، وفاق کے لیے بہت ہی خطرناک ایک سوچ ہے جو افسوس کے ساتھ ہمارے نون لیگ کے دوست جو ہیں وہ آج کل جو ان کے جو یہ اصلی بات ہے یہ سامنے آئے ہیں کہ ان کا مقصد کیا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ 18ویں ترمیم کا اگر فائدہ ہوا ہے تو پاکستان کے عوام کا ہوا ہے. 18ویں ترمیم کو ختم کرنے کا مطلب یہ ہے کہ بلوچستان، پختونخوا، سندھ اور ساتھ ساتھ پنجاب کے وسائل پہ ڈاکہ مار کے وہ وسائل اسلام آباد بیچنا ہے. آپ کا صحت کا، آپ کا تعلیم کا جو بجٹس ہے ان کو کاٹ کے اسلام آباد بیچنا ہے. میں 18 مہینے اسلام آباد میں گزر کے حکومت کو بڑے نزدیک دیکھ کے آیا ہوں اور میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ اسلام آباد میں بیٹھے ہوئے لوگوں کو آپ کے مسائل کو بالکل علم نہیں. ان کو نہ گراؤنڈ کا پتہ ہے، نہ وہ خود کچھ کرنا چاہتے ہیں، نہ وہ کسی اور کو کچھ کرنے دیتے ہیں. اور آپ کو ہمیں ایک ایسے حکومت بنانا پڑے گا جو نہ صرف 18ویں ترمیم پہ عمل کرے مگر اس کا عمل درآمد پورا کرے. ابھی تک پورا طریقے سے آپ نے 18ویں ترمیم کو پہ عمل درآمد ہی نہیں کی اور اس کو ناکام کرا دے دیا. 2015 میں پورا کا پورا ڈیولیوشن ہونا چاہیے تھا. ہیلتھ کے بجائے مجھے بتائے کیا HEC ڈیوالو ہوا ہے؟ 17 وزارتیں ہیں جو اسلام آباد میں کام کر رہے ہیں جو کہ نہیں ہونا چاہیے. وہ کام اب صبح کو کرنا چاہیے. ان کا سالانہ بجٹ 100 ارب روپیہ ضائع ہوتا ہے اس ڈبلنگ میں. انشاءاللہ تعالی پیپلز پارٹی کی حکومت بنے گی تو ہم پورا کا پورا ڈیولیوشن کریں گے. یہ 100 ارب ڈالر بچائیں گے. وہ تمام وزارتیں جو وفاق میں نہیں ہونا چاہیے ان کو بند کر کے، اور وہ پھر 100 ارب ڈالر نہیں روپیہ، وہ 100 ارب روپیہ میں اپنے عوام پہ خرچ کروں گا. میں یوتھ کارڈ، مزدور کارڈ، کسان کارڈ کے تھرو ڈائریکٹ وہ پیسہ عوام کی جیب میں ڈالوں. صاحب یہ بتائیں کہ بلوچستان میں حکومت سازی کے لیے عوام کا رخ اور اتحادی دونوں ضروری ہوتے ہیں. پچھلے مہینے میاں صاحب آئے، وہ اتحادی بھی لے گئے اور ایسا لگ رہا ہے کہ عوام کا رخ بھی ان کی طرف ہی ہے، کیونکہ جن لوگوں نے حکومت بنانی ہوتی ہے وہ تو سب باہر چلے گئے. ایسے میں جی اعلیٰ وزیر اعلیٰ کیسے بنے گا؟ سر یہ کچھ لوگوں کا غلط فہمی ہے. وہ سمجھتے ہیں کہ ہواؤں کا رخ اس طریقے سے بنتا ہے کہ آپ بادشاہ کی طرح آئے، آپ کے دربار میں سارے پیش ہو تو ہوا بن گیا، الیکشن ہو گیا، خدا حافظ. ہم سمجھتے ہیں کہ عوام ہوا بناتے ہیں، عوام راستہ دکھاتے ہیں، اور جب عوام فیصلہ کر دیتے ہیں اور نظر آ جاتے ہیں تو پھر باقی سب، چاہے وہ الیکٹیبلز ہو یا دوسرے ہو، وہ مجبور ہو جاتے ہیں کہ ان کو عوام کا فیصلہ ماننا پڑتا ہے. تو میرا اسٹریٹجی وہ ہے، باقی کو کی مرضی. میں نے جس طریقے سے نواز شریف صاحب کے سارے کیسز ختم کر دیا، آپ کی لیڈرشپ میں بہت سارے کیسز ابھی بھی
ट्रायल्स में दबे हुए हैं, तो नैब के इस अमल पे आपकी क्या कमेंट्स हैं और सिंध के ऊपर क्या सोच है आपकी? देखो, सिंध के बारे में जो मैंने अभी बलूचिस्तान के बारे में कहा ना, वैसे मेरे सोच सिंध के बारे में है। सिंध के अवाम का फैसला सर आंखों पे। अगर सिंध के अवाम किसी और का फैसले करते हैं, मैं खुद उनको मानूँ, लेकिन इस वक्त शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह सिंध के अवाम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ है। बहुत ही कोशिश रायबंट की तरफ से किया जा रहा है कि कोई हवा बनाया जाए, किसी न किसी तरीके से कोई हवा बनाया जाए, मगर वो बात वो बन नहीं रहा। और जो लोग अपना ही घर नहीं निकाल सकते, जिन लोगों को तारीख में पहली बार लाहौर में फूलों के बजाय टमाटर और अंडे का सामना करना पड़ रहे हैं, वो मेरा ख्याल में सिंध और बलूचिस्तान के इतना फिक्रमंद नहीं है जितना वो अपने घर के फिक्रमंद है। नैब का ना हमें कभी पहले कोई दिलचस्पी था। हमारा जब 18 महीने की हुकूमत भी था, मेरा फोकस पूरा का पूरा अपना काम पे होता था। इस कम टाइम में मैं कितने अपने अवाम का खिदमत कर सकूं। हाँ, अगर मैं वो 18 महीना इस चीज़ पे गुजारता कि वालिद साहब का दूसरों का केसेस कैसे ख़त्म करूं, शायद वो चीज़ें हो जाते, मगर काम रह जाते। तो नैब जो है वो अपने काम करते रहे। हमने पहले भी बड़ा नैब देखे हैं, आज भी नैब देखने के लिए तैयार हैं, बट फोकस हमारा अवाम पे है, इलेक्शन पे है। अवाम के लादने बनने की कोशिश कर रहे हैं और अल्हम्दुलिल्लाह वो कैंपेन हमारा अच्छा चल रहा है। हाँ, आपने बड़ा अच्छा सवाल किया। असल सवाल आपने ही किया। बिल्कुल सही आप कह रहे हो। और जो एहतजाज हो रहा है, मेन स्ट्रीम मीडिया दिखाए ना दिखाए, सबको पता है कि ये एहतजाज हो रहा है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मुतालबा है हमारा सूबाई हुकूमत से, वफाकी हुकूमत से, कि जाए ज़रा चमन के अवाम से मिले तो सही, इंगेज करे, डायलॉग करे, उनके मुतालबात सुने और उसके मुताबिक इन मसाइल का हल निकाले। इनको अगर हुकूमत की जिम्मेदारी मिली तो सबसे पहले इलेक्शन करवाने की जिम्मेदारी मिली, और दूसरा जो उस दौर में इश्यूज है उसको एड्रेस करने की जिम्मेदारी मिली। फैसले करने के इंटरिम गवर्नमेंट के पास कोई हक नहीं। जो पीडीएम का अलायंस का हुकूमत ने अगर कोई फैसला किया, सूबाई हुकूमत ने कोई फैसला किया, तो वो उन फैसलों पे अमल दरामद कर सकते हैं। अगर नया फैसला चाहिए तो इंतखाबात करो, नुमाइंदे मुंतखब हो और वो फैसले कर सकते हैं। हर मसाइल का हल एक सियासी हल हो जाता है। आपको याद होगा सदर ज़रदारी के दौर में कितने लॉन्ग मार्च और धरने हुए। हर बार हमने इंगेज करके सियासी तौर पे उनको इंगेज करके मसाइल के हल निकाल के आगे बढ़ा। अगर आप इन इश्यूज को इग्नोर करेंगे, अगर आप समझेंगे कि मीडिया पे नहीं चलाएंगे तो बात ख़त्म, तो ये मसाइल भरते रहेंगे और इसका नुकसान पूरा पाकिस्तान का होगा। चलो उसको मौका दे। भाई मई 9 तो मैंने नहीं की, ना मियाँ साहब ने किया। जिन्होंने किया उनसे तो पूछा जाए। मैंने उस वक्त तकरीर किया था नेशनल असेंबली के फ्लोर पे, और मैंने कहा था कि ये तो बहुत ही बड़ा वाकया हो गया है। पीटीआई को तो खान साहब ने बंद गली में धकेल दिया है। ऐसे ना हो कि हमारा पूरा जमहूरियत को इस बंद गली में धकेला जाए। और ये एक ऐसा वाकया है कि कोई सियासी कारकुन ऐसे सोच भी नहीं सकता। अब बलूचिस्तान का किसी भी सियासी कारकुन से पूछे, सियासी जमात से पूछे, हमसे ये गलती हो जाता तो हमारे साथ क्या किया जाता। और ये रियासतें दुनिया भर में, मैं शायद उन दिनों में अमेरिका से
जा रहा था, आ रहा था, या ऐसे कुछ हो रहा था, तो वहाँ जो कैपिटल हिल पे उनका पार्लियामेंट पे, नेशनल असेंबली पे हमला हुआ, सारे के ट्रायल्स हो रहे हैं। तो रूल ऑफ लॉ तो अपनी जगह, पर सियासी जमातों के ऊपर है कि हम अपना कॉन्टैक्ट इस तरीके से करें कि हम पाकिस्तान की जमहूरियत को नुकसान ना पहुंचाएं। हम जब कहते हैं कि बाकी इदारों को अपने दायरे में रह के काम करना चाहिए, तो या सियासतदानों को भी सियासत के दायरे में रह के सियासत करना चाहिए। मे 9 का वाकया एक बहुत अफसोसनाक वाकया था। अब उस पे जो कानून का रास्ता है उस पे अमल दरामद होना पड़ेगा। आगे जाके ऐसे बहुत से मसाइल है पाकिस्तान की तारीख में। हुकूमत बनने के बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का इरादा है कि हम एक ट्रूथ एंड रेकन्सिलिएशन कमीशन बनाएंगे, जिससे हम पाकिस्तान के तमाम मसाइल, तमाम इश्यूज, तमाम जो वो मसले हैं उसके थ्रू हम एड्रेस करें और फिर हम आगे बढ़ें। यही मेरे सामने एक तरीका है कि हम जमहूरी सियासी जमातों के लिए, जमहूरियत के लिए मजीद स्पेस गेन कर सकते हैं। बलूचिस्तान के काफी मसाइल पे बात हुई है, लेकिन बलूचिस्तान का सबसे बड़ा मसला जो नजर आ रहा है सियासी अदम इस्तेहकाम भी है। 10 साल में 5 मरतबा वज़ीर आला तब्दील हुए, नून लीग का वज़ीर आला के खिलाफ जो डेली के अदम इत्तेमाद है, नवाज साहब यहाँ बैठे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने उस पर किरदार अदा किया, चेयरमैन सेनेट के इंतखाब, और तब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का नाम आया। तो सियासी अदम इस्तेहकाम जब भी बलूचिस्तान में आए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ही आगे क्यों आती है? जब सियासत होता है तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का नाम तो जरूर आएगा, और वजीर आला आना जाना, वजीर आजम आना जाना, हमारा मकसद और कोशिश ये होना चाहिए कि पार्लियामान को अपना टर्म कंप्लीट करना चाहिए ताकि जमहूरियत का सिलसिला चलते रहें। मगर जब मैं वजीर खारजा था तो 3 वजीर आजम ब्रिटेन का आए और गए। ये जमहूरी पार्लियामानी सिस्टम में ये एक गुंजाइश होता है कि आपको अपना जो पार्लियामान के मेंबर्स हैं उनको साथ रखना पड़ता है। मैं समझता हूं कि ऐसे बहुत सी कोशिशें सदर ज़रदारी के दौर में भी हुए, मगर अल्हम्दुलिल्लाह हमने सियासी तौर पे, सियासी तरीके से उनसे इंगेज करके हमने हर मसला को संभाला। जहाँ तक खान साहब था, उसने अपना पूरा पार्लियामेंट की अफेयर्स वो ISI को आउटसोर्स कर लिया था। ISI का रोल था हमारा उसका बजट पास करवाने में, उसका बिल पास करवाने में, उनके मेंबर्स असेंबली पे उसने कभी अपना जो एक सियासी एक जिम्मेदारी होता है कि आप अपना मेंबर्स को भी कायल करें, आप दूसरे मेंबर्स को भी कायल करें, आप सियासी तौर पे इंगेज करें। पीपल्स पार्टी को बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में इजाफा चाहिए, आपने 10 और काम करना है तो हमारे साथ बात करके आप हमारा एक काम कर ले, 9 काम आप अपना निकालें। हम तो दूर की बात है, वो तो अपनी पार्टी को ऐसे चलाते थे। फिर क्या, किस मुंह से कह सकता है, किस मुंह से कह सकते हैं, किसी और पे इल्जाम लगा सकता है? अगर वो अपने तौर पे, अपने बलबूतों पे सियासत करने के लिए तैयार नहीं, तो कल वो रो भी नहीं सकता है कि मुझे क्यों निकाला। और ये मियाँ साहब के लिए भी एक आपका बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा इस पे फोकस किया। हमने जब बेनज़ीर इनकम सपोर्ट मुतारफ़ करवाया तो उसके साथ साथ वसीला रोज़गार के प्रोग्राम के नाम से नौजवानों को रोज़गार दिलवाने के एक मनसूबा इंट्रोड्यूस करवाया। हमने जितने तालीमी इदारे, यूनिवर्सिटीज़, चाहे वो बलूचिस्तान हो, चाहे वो सिंध हो, चाहे वो पंजाब हो, चाहे वो पख्तूनख्वा हो, चाहे वो कश्मीर हो, मेरा गिलगित बल्तिस्तान हो, सबसे ज़्यादा हर सूबा में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दौर में ये इदारे बने हैं। मैंने अपना यौम तासीस के जलसे में एक पोर्शन जो हमारा यूथ के लिए मंसूबा है वो अवाम के साथ शेयर किया, और वो हमारा यूथ कार्ड की मंसूबा है, जिससे हम चाहते हैं कि हम उन नौजवानों को टारगेट करें जो एक तरफ तालीम हासिल करते हैं, यूनिवर्सिटीज़ की डिग्री साथ होते हैं, मगर रोज़गार ढूंढने में उनको मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। तो उनको हम
थोड़ी देर के लिए जो हमारा क्राइटेरिया में फिट हो उनको हम माली मदद पहुंचाना चाहते हैं, ताकि वो उस पीरियड में अपना अगर एक्सपीरियंस उसको उनको चाहिए जॉब ढूंढने के लिए, उनको जो भी सहूलतें चाहिए वो इस पीरियड में हम उनको दिलवा सकें। साथ साथ हम अपना यूथ मरकज़ हर डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स में बनाना चाहते हैं, जहाँ ना सिर्फ लाइब्रेरी होगा मगर साथ साथ डिजिटल लाइब्रेरी होगा, इंटरनेट एक्सेस हाई क्वालिटी का अवाम के लिए मुफ्त इंशाल्लाह ताला वहाँ मौजूद होगा, वोकेशनल ट्रेनिंग सेंटर्स मौजूद होंगे, स्पोर्ट्स के, कल्चर के, आर्ट के, म्यूज़िक के अगर वो शौकीन हैं, अवाम को एक ऐसा जगह मिले जहाँ वो पॉजिटिव एक्टिविटीज़ में इंगेज करें। हमारे अवाम के लिए जगह जाने का नहीं होता है और वो फिर अनफॉर्चुनेटली गलत रास्ता पे चलते हैं। और फिर मैं साथ साथ ये भी चाहता हूँ कि जहाँ हम वोकेशनल ट्रेनिंग को सपोर्ट कर रहे हैं ताकि स्किल्स हो, जहाँ हम नौजवानों को जिनके पास तालीम है लेकिन वो पीरियड को जहाँ मुश्किल होता है तलाश करना रोजगार, उसको भी हम कवर करें। साथ साथ हम करियर सर्विसेज प्रोवाइड करें। करियर सर्विसेज का मतलब ये है कि हम उन नौजवानों का जो आते हैं हमारे पास, चाहे उनके पास डिग्री हो या ना हो, स्किल हो या ना हो, हम उनको सिखाएं कि आप अपने आप को इंटरव्यू में कैसे कंडक्ट करें, आपकी सलाहियत क्या है, इस सलाहियत के मुताबिक, आपके स्किल्स के मुताबिक आप कहाँ आप बेस्ट फिट होंगे रोजगार के लिए। पाकिस्तान में बहुत से आज रोजगार के मौके हैं, पाकिस्तान के बाहर बहुत से रोजगार के मौके हैं, मजीद रोजगार के मौके हमने पैदा करने हैं। मगर मैं चाहता हूँ कि ये तमाम जो अपॉर्चुनिटीज़ है, जो वैकेंसीज है, वो एक जगह पर आपको वो सारा इंफॉर्मेशन मिले कि हुकूमत के इन सारे इदारे में वैकेंसी है, यहाँ आप अप्लाई करें। प्राइवेट सेक्टर में ये इन स्किल्स की तलाश कर रहे हैं, आप यहाँ सारे आप अप्लाई करें। मैं खुद जब वज़ीर ख़ारजा था तो मैं उन ममालिक पे फोकस करता था जहाँ उनका बुजुर्ग पॉपुलेशन का तेज़ी से उनका बुजुर्ग पॉपुलेशन काफ़ी ज़्यादा है मगर जो नौजवान का पॉपुलेशन कम है। इसलिए मैं समझता हूँ कि हम पाकिस्तान के नौजवान वहाँ भेज के वो वहाँ रोज़गार कर सकेंगे। ऐसे बहुत से ममालिक हैं जहाँ हमने काम शुरू कर लिया है और सिर्फ इतना होगा कि वो मेरा यूथ सेंटर पे जाएंगे, वहाँ उनको करियर सर्विस के थ्रू उनको बताया जाएगा कि फलां अपॉर्चुनिटीज़ है। जापान को अगर 4 मिलियन पीपल अ ईयर उनको ज़रूरत है जापान को कि वो अपना एल्डरली पॉपुलेशन को डेमोग्राफिक्स की मसला की वजह से वो सर्विस करें, और मेरे नौजवानों को स्पेसिफिक स्किल्स की ज़रूरत होगा और एक 6 महीने का लैंग्वेज कोर्स लेने की ज़रूरत होगा। तो मेरे ख्याल में अगर हुकूमत दिलचस्पी ले, अगर हुकूमत अपने ये समझे कि ये हमारा जिम्मेदारी है, हमारे नौजवान हमारा जिम्मेदारी है, उनको उनका तरक्की हमारा जिम्मेदारी है, उनको अगर रोज़गार मिलेगा तो वो कमाएंगे तो मुल्क का मईशत चलेगा, ना कि वो समझे चले हम इशराफिया को सपोर्ट करें, वो मज़ीद बिजनेस बनाएंगे, बिजनेस जो है वो खुद ब खुद जॉब्स प्रोवाइड करते हैं। हमने प्रोएक्टिवली सूबाई हुकूमतें, वफाकी हुकूमतें को अवाम के साथ कनेक्ट करके उनका पावर बनाना है और इंशाअल्लाह ताला मैंने ये ट्रायल बेसिस पे अपने बजट्स पे सिंध पे ये यूथ सेंटर्स लगाए हैं। अब इनको उन पे हमें काम करना पड़ेगा। अल्लाह ताला ने बलूचिस्तान में मौका दिया, मुल्क भर में मौका दिया, तो हम ये हमारा मंसूबा है। बलूचिस्तान में नाराज लोगों के साथ मुज़ाकरात के हवाले से क्या पॉलिसीज होगी पीपल्स पार्टी की, जो नाराज है इस सिस्टम से? नाराज तो काफ़ी ज़्यादा है, जगह जगह भी है। आखिर हम सब पाकिस्तानी हैं और मैं तो हमेशा चाहूँगा कि हम रेकन्सिलिएशन करवाएं, हम पाकिस्तान में जितना भी तकसीम हो इसको ख़त्म करें। और इसलिए ऐसे कुछ शराइत होते हैं ना, जो हार्डन क्रिमिनल्स हैं, जो संगीन जुर्म में मुलव्वस हैं जैसे दहशत गर्दी है एक्सेट्रा, वहाँ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का कोई कॉम्प्रोमाइज़ करने की गुंजाइश नहीं है। आप अदालत का सामना करें मगर आपको बिल्कुल इंगेज करना चाहिए ब्रॉडर कम्युनिटीज़ से, ताकि हम आम आवाम को अपने साथ जोड़े, पाकिस्तान के साथ जोड़े, रियासत के साथ जोड़े, ना कि किसी और गलत सोच के साथ। जो केयरटेकर गवर्नमेंट है उन्हें बड़े फैसले दिया नहीं करना चाहिए, तो अफगान रेफ्यूजीज जो इस फैसले को आप किस तरह? सर
یہ ایشو آئی تھنک جہاں تک افغان ریفیوجیز کا ایشو ہے یہ کافی کمپلیکیٹڈ ہے. جنید شٹ اپ. یہ افغان ریفیوجیز کا ایشو کافی کمپلیکیٹڈ ہے, اتنا آسان نہیں ہے. یہ کہنا کہ انٹرم حکومت کے پاس کوئی گنجائش نہیں ہے کہ وہ ایسے کوئی فیصلہ لے, شاید وہ اس لیے غلط ہوگا کہ قانون پہ عمل درآمد کرنا ہر حکومت کا ذمہ داری ہوتا ہے, مگر قانون پر عمل درآمد کرتے ہوئے طریقے ہوتے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی نے تو ہمیشہ ہیومن رائٹس اور انسانی حقوق کی بات کی ہے, اور ہوسٹ کمیونٹیز کا بھی کنسرنز ہے, ان کو بھی انگیج کرنے کی ضرورت ہے. جن پہ یہ امپلیمنٹ ہو رہا ہے یہ بھی بہت سے کنسرنز ہیں, ایسے ہم اگنور نہیں کر سکتے, ان کو بھی انگیج کرنے کی ضرورت ہے. میں سمجھتا ہوں کہ بہتر یہ ہوتا کہ انٹرم گورنمنٹ معاشرے سے انگیج کر کے, سوسائٹی سے انگیج کر کے, سول سوسائٹی سے انگیج کر کے, متاثرین سے انگیج کر کے, ہوسٹ کمیونٹیز سے انگیج کر کے اس کے مطابق ایک فیصلہ بناتا اور اس فیصلے پہ عمل درآمد کرتا, تو شاید وہ بہتر طریقے سے عمل درآمد کر سکتے ہیں. پی ٹی آئی پہ میں کیا کہوں میں, آپ صبر کریں. ابھی جو انٹرم گورنمنٹ ہے ان کا افغان گورنمنٹ کے ساتھ ریلیشن بہت زیادہ خراب ہو گیا. انٹرم پرائم منسٹر نے تو ڈائریکٹلی بلیم کیا کہ افغان گورنمنٹ پاکستان میں ٹیررزم کو فیول کر رہی ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ سر آپ کے دور میں اتنے حالات خراب نہیں تھے, انٹرم گورنمنٹ کے آتے ہی یہ حالات خراب ہو گئے, اور اسی کے کانٹیکس میں افغان لوگ کہہ رہے ہیں کہ افغان ریفیوجیز کے ایکسپلژن بھی چل رہا ہے. پیپلز پارٹی اگر حکومت میں آتی ہے تو کیسے افغان گورنمنٹ کے ساتھ حالات بہتر کریں گے؟ میں ایسے تو نہیں کہہ سکتا ہوں. میں ایسے سیاست نہیں کرتا ہوں کہ میں تھا تو صحیح تھا, اب تھا تو برا. اس ایشو کے پیچھے افغانستان پاکستان کے تعلقات میں جو سب کچھ چل رہا ہے, دیر سم روٹ ایشوز, اور وہ ایسے نہیں ہوتا کہ ایک رات میں, یہ کافی دیر سے کافی ایشوز فیسٹر کر رہے تھے. میرا دور سے بھی کچھ ایشوز فیسٹر کر رہے تھے. ہم نے اپنے طور پہ کوشش کیا, نہ صرف افغانستان کا وزیر خارجہ کو یہاں پاکستان دعوت کی, اپنے بائیلیٹرلی ایشوز ریز کیے, لیکن ہم نے ٹرائی پارٹائٹ جو چائنا پاکستان افغانستان کے سارے وزیر خارجہ کو اکٹھے کر کے انگیج کیا. افغانستان کے لیے میں کہوں گا کہ اب وہ ایک تنظیم نہیں رہے, گروپ نہیں رہے ہیں, وہ جنگ نہیں رہا, اور اپنا ذہنیت کو بدلنا پڑے گا. وہ آج بھی جو ہے, چاہے وہ پاکستان ہو یا کوئی اور ہو, وہ ایسے انگیج کرنے جیسے وہ ماضی میں انگیج کرتے تھے. اب اگر وہ ریاست بننا چاہتے ہیں, وہ چاہتے ہیں کہ دنیا ان کو تسلیم کرے, وہ چاہتے ہیں کہ ان کو ڈپلومیٹک ریکگنیشن ہو, تو پھر ان کو ایک حکومت کی طرح, ایک ریاست کی طرح اپنے آپ کو کنڈکٹ کرنا چاہیے. ہمیں جذباتی ہونے کے بجائے ان کے ساتھ مسلسل انگیج کرنا چاہیے, اپنا ایکسپیکٹیشنز ان کو بتانا چاہیے, اتنا گنجائش بھی رکھنا چاہیے کہ یہ سمجھنا چاہیے کہ ان کے پاس نہ وہ بارڈر فورس ہے, نہ وہ فوج ہے, کہ ان کے پاس وہ کیپیسٹی ہو کہ وہ سب کچھ جو آپ شاید ان سے کروانا چاہتے ہو وہ کر سکے. مگر ان کو بھی ڈیمونسٹریٹ کرنا پڑے گا کہ جو ہمارا دشمن ہے وہ ان کا دشمن ہے. جو دہشت گرد ہے, جو پاکستان میں دہشت گردی کر رہا ہے, اگر یہ الزام ثابت ہوا کہ افغان طالبان ان کا سہولت کر رہے ہیں, ان کو سپورٹ کر رہے ہیں, تو یہ پاکستان کے لیے اور افغانستان کے لیے ایک بہت ہی خطرناک ڈیولپمنٹ ہوگا. میں جانتا ہوں کہ افغانستان کے عوام اور پاکستان کے عوام یہ مسلسل جنگ کے حالت میں رہ کے تھک گئے. اب ہمارے عوام ڈوران لائن کی دونوں طرف جینا چاہتے ہیں, وہ اپنا ترقی چاہتے ہیں, وہ اس جنگ کی حالت سے نکل کے آگے بڑھنا چاہتے ہیں. اور میں پاکستان پیپلز پارٹی
یہی چاہتا ہے اور ہر وہ کام کرنے کے لیے تیار ہے تاکہ ڈوران لائن کی دونوں طرف کے عوام اس امن کی طرف، اس نارمل لائف کی طرف ہم بڑھ سکتے ہیں۔